200 सब्सक्राइबर से शुरू किया था मैंने वीडियोस को बनाना, जब मेरे चैनल पे सिर्फ 200 सब्सक्राइबर थे। और आज आप सबकी वजह से 1 लाख सब्सक्राइबर मेरा कंप्लीट हुआ है। और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि मेरी बोरिंग वीडियोस आपने देखी और इतने ज़्यादा व्यूज़ दे दिए, इतने ज़्यादा कनेक्ट हो गए लोग। वरना ना तो मैं कोई एंटरटेन कर रहा होता हूँ, ना कोई इंटरेस्टिंग बात कर रहा होता हूँ, सिर्फ प्योर इन्फॉर्मेशन डिलीवर कर रहा होता हूँ। अवेयरनेस बेस्ड वीडियोस होती हैं और ये अगर कैटेगरीज में देखी जाए तो सबसे बोरिंग वीडियोस यही होती है मेरे ख्याल से। लेकिन अच्छी बात यह है कि आप सब ने देखी, तो इसका मतलब ये है कि अब सोसाइटी में चेंज आ रहा है। लोग जो है वो अच्छी चीज़ें देखना पसंद कर रहे हैं, बजाय इसके कि लोग एंटरटेनमेंट की तरफ, जो कि आप सबको पता है कि किस तरह की वीडियोस बन रही हैं और किस तरह की जो है वो व्यूअरशिप लोग ले रहे हैं। तो इसलिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि मेरा 100K आज कंप्लीट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने कभी नहीं सोचा था कि इतनी व्यूअरशिप आएगी, कभी भी नहीं सोचा था, क्योंकि मुझे था कि कौन देखेगा। लेकिन फिर भी मेरे जहन में कहीं ना कहीं ये था कि मेरी वीडियोस की हेल्प से क्या पता लोगों का फ़ायदा हो जाए। क्योंकि मैं जब एक्सपोयर हुआ मेरा पेशेंट्स के साथ, जब मैं डिग्री कर ली और पेशेंट्स चेक करना शुरू किए, तो मुझे आइडिया हुआ कि लोगों को बेसिक इन्फॉर्मेशन भी डेंटल चीज़ों की, डेंटिस्ट्री के हवाले से बिल्कुल भी नहीं है। तो उसी चीज़ को मेरे जहन में रखते हुए मेरा ये था कि हम हम बताएं पब्लिक को, उन्हें पहले से ही पता हो कि उनके साथ क्या हो रहा है, उनके साथ क्या क्या होगा। और लकीली लोगों ने देखना शुरू कर दिया, तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आज 100K कंप्लीट हुआ है। बहुत सारे मेरे दोस्त या जो यूट्यूबर्स हैं या जो बनना चाह रहे हैं, वो मुझसे क्वेश्चन करते हैं कि किस तरह से ग्रो किया जाए यूट्यूब पे, या किस तरह से सब्सक्राइबर्स लिए जाएं, या किस तरह से ग्रो किया जाए। तो सबसे पहले जो है उनका जो क्वेश्चन होता है वो गलत होता है। क्वेश्चन लोग ये करते हैं कि किस तरह से हम जो है सब्सक्राइबर्स गेन करें, किस तरह से हम जो है ना अर्निंग हमारी हो सकती है। तो ये सवाल ही गलत है। कभी भी अगर आप यूट्यूब की तरफ या किसी भी प्लेटफॉर्म की तरफ आना चाह रहे हैं, तो कभी भी आप नंबर्स पे ना जाएं कि आपके सब्सक्राइबर्स बढ़ें, या आप उसकी तरफ फोकस करके कभी भी आप ना चलें। क्योंकि जब भी आप नंबर्स के पीछे या सब्सक्राइबर्स के पीछे जाएंगे, तो आप किसी और ट्रैक पे चल पड़ेंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा, और आप कर क्या रहे होंगे और सिर्फ सब्सक्राइबर्स की गेम के पीछे चल रहे होंगे। तो इसलिए हमेशा जब भी आप स्टार्ट करते हैं, तो आपका जो गोल है वो होना चाहिए वैल्यू एडिशन। अब आप इस सोसाइटी में क्या वैल्यू ऐड कर रहे हैं, ये आपके लिए मैटर करना चाहिए कि आपके पास ऐसा क्या है जो आप सोसाइटी को डिलीवर करें, और या लोगों को डिलीवर करें, या कॉमन मैन तक वो बात पहुंचाएं, वो स्किल पहुंचाएं, वो हेल्प दें जो उन्हें चाहिए। और मेरे ख्याल से हर प्रोफेशनल या हर बंदा, उसके पास कुछ ना कुछ ऐसा है जो वो पब्लिक को सिखा सकता है, दे सकता है या डिलीवर कर सकता है। तो आप ये सोचें कि लोगों का फायदा होगा। जैसे ही लोगों का फायदा आप सोचेंगे, तो लोगों का जब भी फायदा होगा वो आपके साथ ऑटोमेटिकली कनेक्ट होना शुरू हो जाएंगे। तो इसका यही फार्मूला है, और कोई फार्मूला नहीं है कि ये कर लें, वो कर लें, यूं कर लें। सारा फ्रॉड है। सिर्फ आप वैल्यू ऐड करना शुरू कर दें, कोई आपको नीचे नहीं कर सकता। लोग खुद ब खुद आपके साथ जुड़ना शुरू हो जाएंगे। तो सोसाइटी के लिए आप यूजफुल हो जाएं, और आपकी वीडियोस की हेल्प से, आपकी हेल्प से अगर लोगों का भला हो रहा है, तो लोग आपके साथ जुड़ना शुरू हो जाएंगे। यही एक जो है वो की पॉइंट है जो मैं समझाना चाहता हूँ, कि जब भी आप नंबर्स के पीछे भागेंगे तो फिर क्या होगा। फिर आपके सामने है, आपके 4 मिलियन, 5 मिलियन, 20 मिलियन भी सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे, लेकिन सोसाइटी को आप क्या दे रहे हैं, लेगेसी क्या है आपकी। तो अगर लेगेसी कुछ नहीं है, अगर वैल्यू एडिशन कुछ नहीं है, तो फिर कोई फायदा नहीं है उसका। आपको पैसे भी मिल जाएंगे साथ कुछ, लेकिन आपको अगर वो कोई मकसद नहीं है, तो आपका जो फायदा कोई नहीं है मेरे ख्याल से। तो इसलिए आप जब भी जाएं, तो आप सोसाइटी के लिए कुछ ना कुछ दें, कुछ देने का सोचें, बाद में आप लेने का सोचें। तो ये सबसे मेजर चीज़ है कि आप वैल्यू ऐड करें सोसाइटी में। वरना देखें, अब मेरी जो फील्ड है, मैं तो एक स्पेशल फील्ड में हूँ कि सिर्फ डेंटिस्ट्री के बारे में बात कर रहा हूँ। तो बड़े कम लोग होने चाहिए देखने वाले, लेकिन जब आप वैल्यू ऐड करते हैं तो लोग कनेक्ट करते हैं। तो इसलिए आपके पास कोई भी टॉपिक हो सकता है, आप उसको लेके बैठ जाएं, आप लोगों को सिखाएं, लोग आपके साथ जुड़ना शुरू हो जाएंगे। ये सिंपल इज दैट। एक और सवाल पूछा जाता है कि वीडियोस किस तरह से बनाएं, हम कैसे वीडियो को बनाएं, कैसे कंटेंट कैसे क्रिएट करें, क्या आइडियाज़ कैसे आएंगे हमारे पास वीडियोस बनाने के अगर हम चैनल स्टार्ट भी करें। तो उसके लिए जो 3 फिल्टर्स हैं, 3 चेक्स हैं, वो अगर आप रखेंगे तो आपकी जो चैनल है वो बहुत मैच्योर होगा,
آپ کی آڈینس بہت میچور ہوگی, آپ کی امیج بلڈنگ جو ہے وہ بہت اچھی ہوگی, اور صرف چینل کی گروتھ نہیں ہوگی, آپ کی ایز اے پرسن لارجر دین لائف آپ کی اپنی گروتھ ہو رہی ہوگی اگر آپ ان 3 فلٹرز کو, ان 3 چیکس کو فالو کر لیں گے. سب سے پہلا جو وہ چیک ہے وہ ہے ڈیتھ بیڈ ٹیکنیک. ڈیتھ بیڈ یہ ہے کہ آپ جب بھی کوئی ویڈیو بنانا چاہ رہے ہیں یا کسی بھی ٹاپک پہ ہے تو آپ خود کو امیجن کریں آپ ڈیتھ بیڈ پہ ہیں, آپ سوئے ہوئے ہیں ڈیتھ کے بیڈ پہ, آپ وہاں سے اٹھنا نہیں ہے, آپ کے پاس 1 دن ہے, 2 دن ہے, یا کچھ دن ہے, یا کچھ گھنٹے باقی ہیں, اور اس کے بعد آپ نے مر جانا ہے, جو کہ ہم سب کے ساتھ ایسے ہونا ہے. تو جب آپ یہ سوچیں گے تو پھر آپ اس سینیریو میں یہ سوچیں پھر کہ کیا آپ ڈیتھ بیڈ پہ ہوتے ہوئے بھی اس ٹاپک پہ ویڈیو بنائیں گے, اور اگر آپ کو جواب ملتا ہے یس تو پھر وہ ویڈیو بنائیں, وہ ویڈیو لازمی بنائیں. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ یہ سوچیں کہ جو آپ کا فنرل, اس کو فنرل ٹیکنیک کہتے ہیں, جو دوسرا میتھڈ ہے, اس میں یہ ہے کہ جب آپ یہ سوچیں کہ آپ مر گئے ہیں, آپ جو کہ ہم سب نے مرنا ہے, تو آپ کا جنازہ پڑھایا جا رہا ہے, لوگ اکٹھے ہو گئے ہیں آپ کے لیے, آپ کو دفنایا جا رہا ہے, تو اس دوران لوگ اکٹھے ہو کے آپ کو ہی ڈسکس کریں گے کیونکہ آپ کی فوتگی پہ آئے ہوئے ہیں, ہماری فوتگی پہ آئے ہوئے ہیں, تو وہاں پہ وہ کیا ڈسکس کر رہے ہوں گے آپ کے بارے میں. اگر اس ڈسکشن میں جو باتیں آپ چاہتے ہو کہ لوگ آپ کے بارے میں کریں اس کو نگیٹ نہیں کرتا آپ کا ٹاپک, تو آپ وہ ویڈیو بنائیں. آپ کو اگر اس ڈسکشن میں آپ کی جو ویلیو ایڈ ہوتی ہے تو وہ ویڈیو آپ بنائیں. اور اگر اس وقت آپ سوچتے ہیں کہ اس ویڈیو کا امپیکٹ نیگیٹو ہوگا, کہ لوگ مجھے نیگیٹو ڈسکس کریں گے, تو پھر یہ ویڈیو نہ بنائیں. تھرڈ از گریو یارڈ اسٹون, وہ جو مقطع ہوتا ہے, جو قبر پہ آپ کا نام, انٹروڈکشن, سارا کچھ لکھا ہوتا ہے کہ یہ بندہ کیا تھا, تو اس پہ جو انٹروڈکشن آپ اپنا چاہتے ہیں, اگر اس انٹروڈکشن کو نیگیٹو کر رہے ہیں یا اس کو نگیٹ کر رہے ہیں آپ کا ٹاپک یا ویڈیو کا جو آپ ٹاپک سوچ رہے ہیں, تو پھر وہ ویڈیو آپ نہ بنائیں. اور اگر اس کو ایڈ کر رہا ہے اس کی ویلیو میں, یا آپ کے انٹروڈکشن کو بہتر بنا رہا ہے, تو پھر وہ ویڈیو بنائیں. تو بیسیکلی یہ ایک کچھ ٹیکنیکس ہیں, ان کو فالو کرتے ہوئے آپ کو فلٹر, آپ کو آسانی ہو جائے گی ٹاپک سلیکشن میں. آپ میچور ٹاپک سلیکٹ کریں گے, آپ ایسا ٹاپک سلیکٹ کریں گے جو آپ کے لیے لانگ لاسٹنگ لائف ٹائم کے لیے آپ کے لیے بہتر ہوگا, اور آپ کے لیے وہ صدقہ جاریہ ہوگا. اور آپ اگر یہاں سے چلے بھی جائیں تو بھی اگر آپ آپ کی جو ویڈیوز ہیں یا جو آپ کے کانٹینٹ ہے وہ لوگوں کو فائدہ دے رہا ہوگا. تو جب اتنی میچورٹی کے ساتھ آپ سوچیں گے تو آپ کا چینل گرو کرے گا. یہ ویڈیوز بنانے کا طریقہ ہے. اور اس سے کیا ہوگا کہ جب بھی ان تینوں سینیریوز میں ایک ہی بات کامن ہے, وہ یہ ہے کہ آپ کو کوئی فائدہ نہ ہو, کیونکہ آپ تو مرنے جا رہے ہیں یا مر چکے ہیں, آپ کو کوئی فائدہ نہیں چاہیے, لیکن پھر بھی آپ ویڈیو تب ہی اپلوڈ کریں گے یا بنائیں گے جب لوگوں کو اس سے فائدہ ہو رہا ہوگا. اگر صرف آپ کو فائدہ ہو رہا ہوگا تو پھر آپ نہیں بنائیں گے. اصل میں ٹاپک یہ ہے کہ جب آپ کو صرف آپ کو فائدہ ہو رہا ہوگا تو ڈیتھ بیڈ پہ تو آپ اپنا فائدہ کیا سوچیں گے, آپ نے تو ویسے چلے جانا ہے, تو آپ لوگوں کا فائدہ ہوگا تو آپ ویڈیو اپلوڈ کریں گے. تو اس لیے سب سے پہلے ویلیو ایڈ, سب سے پہلے لوگ ویڈیوز بنانا شروع کر دیتے ہیں, کہتے ہیں سبسکرائبرز نہیں آتے, اور ویلیو ایڈیشن کیا ہو رہی ہے, لوگوں کو فائدہ کیا ہو رہا ہے, یہ آپ دیکھیں. آپ فائدہ دیں اور لوگ آپ کے ساتھ کنیکٹ ہونا شروع ہو جائیں گے, اور لوگوں کو چھوڑ دیں, لوگوں کو چھوڑ دیں. آپ یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھیجا ہے, آپ کا کوئی مقصد ہے, تو آپ کم از کم لوگوں کے لیے کچھ بہتر کر جائیں, اس دنیا میں کچھ ایڈ کر جائیں. چھوڑیں, کوئی ایڈ بھی نہ ہو, اگر ایک بھی بندہ میری ویڈیو دیکھ کے برشنگ ٹیکنیک ٹھیک کر لیتا ہے اور اس کے دانت ٹھیک رہتے ہیں, میرا مقصد پورا ہو گیا. مجھے 4 ملین 5 ملین 100 سبسکرائب کچھ کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. وہ جو ایک بندہ اگر برشنگ ٹیکنیک ٹھیک کر لیتا ہے, اگر ایک بندہ منہ کی کسی بھی بیماری سے بچ جاتا ہے, اگر ایک بندہ میری ویڈیو دیکھ کے منہ کے کینسر کی وجوہات کا اس کو پتہ چل جاتا ہے اور وہ اوائڈ کر لیتا ہے, میرا ویڈیو دیکھ کے ایک بندہ منہ کے کینسر کی ارلی ڈیٹیکشن کے لیے بایوپسی کرا لیتا ہے اور وہ بچ جاتا ہے, تو میرا تو مقصد پورا ہو گیا. تو بیسیکلی آپ مقصد کی طرف دیکھیں. واصف صاحب نے فرمایا کہ جو ولی اللہ بننے کے جو سٹیپس ہیں ان میں سب سے پہلا سٹیپ یہ ہے کہ آپ ہارملیس ہو جائیں, بے ضرر ہو جائیں, آپ کی پرسنالٹی سے, آپ کی انڈیویجولیٹی سے لوگوں کو نقصان نہ پہنچے, اور دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند ہو جائیں. تو جیسے ہی آپ فائدہ مند ہوتے ہیں لوگ کنیکٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں آپ کے ساتھ. تو میرا نیو کمرز کے لیے یہی ہے کہ آپ ویلیو ایڈ کرنا شروع کر دیں بس. باقی وہ جو چیزیں ہیں کہ تھمبنیل بنائیں, کی ورڈ, یہ وہ سارا کچھ, وہ چیزیں ہیں, وہ بات کی باتیں ہیں. اگر کانٹینٹ ہی نہیں ہوگا, اگر کوئی کچھ ڈیلیوری نہیں کر پا رہے ہوں گے آپ اس میں, تو یہ چیزیں سیکنڈری ہو جاتی ہیں پھر. تو اس لیے اپنا خیال رکھیں,
آپ سب کا بہت بہت شکریہ پھر سے کہ آپ سب نے مجھے اتنی عزت بخشی، کہ آپ سب نے میرا 100K کمپلیٹ کرایا. تھینک یو سو مچ. آگے بھی ویڈیوز دیکھتے رہیں، اور اللہ تعالیٰ مجھے جو ہے وہ توفیق دے کہ میں آپ کے لیے اس طرح سے ویڈیوز بناتا رہوں. اور میرا ایک اور بھی آگے ہے، اس کو ذرا ایکسپینڈ کرنے کا ارادہ اس چینل کو. انشاءاللہ میں اس کو جنرل ہیلتھ پہ لے کے جانا چاہ رہا ہوں، تو وہ بھی انشاءاللہ میں بہت جلدی آپ کو اناؤنس کروں گا. تھینک یو سو مچ. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.